أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على نبيه وصفيه الذي أرسله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى أهل بيته الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله تعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون؟ ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات، وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. صدق الله العلي العظيم. آپ کی خدمت میں سورہ مبارکہ نساء کی ہم نے آج آیت نمبر 23 اور 24 تلاوت کی، اس سے قبل آیت نمبر 21 اور 22 آپ کی خدمت میں بیان کی جا رہی تھی. ایک مرتبہ ان آیات کا ترجمہ ہم تکرار کرتے ہیں. بے شک جو لوگ اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، ہم نے عرض کیا کہ یہ انکار عمل میں انکار ہے، ورنہ جن کو اللہ یہ بات کر رہا ہے جن کے بارے میں، وہ حضرت موسیٰ کے ماننے والے ہیں، ماننے کا دعویٰ کرنے والے ہیں، اور تورات پر بطور ایک آسمانی کتاب کے ایمان کا دعویٰ کرتے ہیں. لیکن جب تورات میں موجود اللہ کے احکام کے خلاف عمل کرتے ہیں تو اللہ ان کے لیے کفر کا لفظ استعمال. تو یہاں سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایمان حقیقت میں اس وقت تک اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں، دعوی ایمان اس وقت تک قابل قبول نہیں جب تک کہ اس دعوے کے ساتھ عمل کا ثبوت نہ دیا جائے. جیسے عدالت ہوتی ہے، عدالت میں کوئی دعویٰ کر دے تو عدالت اس سے ثبوت طلب کرتی ہے. وہ ثبوت کیا ہے؟ دعوی ایمان کا ثبوت کیا ہے؟ عمل. پھر فرمایا تھا، اور یہ لوگ پھر اتنے آگے بڑھ جاتے ہیں کہ اللہ کے نبیوں کو ناحق قتل کرتے ہیں، کیونکہ نبی ان کو اللہ کی اطاعت کی طرف بلاتے ہیں تو یہ نہیں مانتے، اور جب نبی نہیں ہوتے تو پھر یہ کن کے قاتل بنتے ہیں؟ جو معاشرے میں وہ کام کر رہے ہوتے ہیں جو اصل میں نبیوں کا کام، اور وہ نبیوں کا اصل کام کیا ہے؟ معاشرے میں عدل قائم کرنا. تو فرمایا، اور لوگوں میں سے ان کو قتل کرتے ہیں جو امر بالقسط کرتے ہیں، جو عدل کا حکم کرتے ہیں، جو عدل کے لیے قیام کرتے ہیں. تو اے رسول، انہیں ایک دردناک عذاب کی خوشخبری سنا دیجیے.
اور ان کو یہ بھی بتا دیجئے, آیت نمبر 22 میں یہ تھا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اعمال دنیا و آخرت میں ضائع ہو گئے, یعنی ان کا جرم اتنا سنگین ہے کہ اس جرم کے ساتھ پھر یہ نیک کام اور کر کے سمجھے کہ ہماری تو بخشش ہو جائے گی تو اللہ ان کو نہیں چھوڑے گا, ان کے باقی اعمال دنیا و آخرت میں ضائع ہو گئے اور ان کا کوئی مددگار نہیں ہوگا. صلوات پڑھ دے محمد والے. تو آیت نمبر 21 اور 22 کے بعد آیت نمبر 23 اور 24 آپ کی خدمت میں ہم بیان کرنے کی کوشش کریں گے, لیکن قبل اس کے کہ میں باقاعدہ سے آیت نمبر 23 اور 24 کی طرف آؤں, وہ بات کہ جو کل ہو رہی تھی اس کو ہم پہلے مکمل کریں گے. اور وہ بات اور وہ موضوع کیا تھا کہ جب ہمارے سامنے کوئی حدیث بیان کی جائے کہ جس میں جنت کی خوشخبری دی جا رہی ہو کہ فلان کام جس نے کر لیا اس پہ جنت واجب ہے, تو اس حدیث کا کیا, کیسے سمجھا جائے اس حدیث کو؟ کیا ایسی احادیث کا معنی یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ کام کر لیا جائے جو حدیث میں بتایا گیا ہے, باقی شریعت پر عمل نہ بھی کیا جائے تو جنت تو واجب ہوگی, یہ کام کرنے سے جنت واجب ہوگی, تو باقی شریعت پر عمل کی کیا ضرورت ہے؟ اس کی ہم نے آپ کو ایک مثال سنائی تھی کہ حدیث کے عنوان سے اللہ کے نبی سے منسوب کر کے کیا کہا گیا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بے شک طالب علم, شوہر کی اطاعت گزار زوجہ اور والدین کی فرما بردار اولاد, یہ لوگ انبیاء کے ہمراہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائیں گے. اب یہ حدیث ہمارے سامنے آئی, اس کا کیا مطلب؟ حدیث اتنی سی ہے جتنی میں نے آپ کے سامنے, یہی الفاظ ہیں. اب اگر آنکھیں بند کر کے انسان سوچے ہی نہ, بس جو سن رہا قبول کرتا جائے تو خود ذمہ دار, لیکن اگر تھوڑا سوچے, سوچنے والا دماغ ہو, کہ مومن کا دماغ سوچنے والا ہوتا ہے, تو وہ کہے گا اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر کوئی طالب علم ہو, ویسے اللہ کا نافرمان ہو, نبیوں کے ساتھ بغیر حساب کتاب کے جائے گا, کیونکہ حدیث میں تو لکھا ہوا طالب علم ہونا چاہیے. شوہر کی اطاعت گزار زوجہ ہو لیکن غیبتیں کرے, چگلیاں لگائے, لڑائیاں کروائے, تہمتیں لگائے, شوہر کی اطاعت گزار زوجہ تو ہے, حدیث کے مطابق بغیر حساب کے جنت میں جائے گی, وہ بھی نبیوں کے ساتھ. اسی طرح والدین کی فرما بردار اولاد ہے لیکن رشوت خور ہے, کسی محکمے میں ملازم ہوا رشوت کھاتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, رپورٹیں تبدیل کر کے قاتلوں کو بری کروا دیتا ہے, لیکن والدین کا فرما بردار ہے, بغیر حساب کتاب کے نبیوں کے ساتھ جنت میں جائے گا, قابل قبول ہے. انسان سوچتا ہے کہ آیا ایک کام جس پر جنت واجب کی جا رہی ہے کسی حدیث میں وہ یہ کہہ رہا ہے کہ باقی حرام کرتے رہو, باقی حدیثوں میں جن سے روکا گیا ہے وہ بے شک کر لو, یا باقی احادیث میں جن کاموں کا حکم دیا گیا ہے بے شک نہ کرو, بس یہ والا کام کر لو جس پہ جنت واجب ہے. تو حدیثوں کو ایویں ہی نہ سننا ہوتا ہے نہ قبول کرنا ہوتا ہے, خاص طور پہ جب اس کا مطلب یہ لگ رہا ہو کہ باقی نہ بھی کرے تو جنت واجب ہے. جس نے فلاں امام کی زیارت کی جنت واجب ہے, جس نے معصومہ قوم کی زیارت کی جنت واجب ہے, جس نے امام رضا کی علیہ السلام زیارت کی جنت واجب, اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ہم نے تو ایک نمبر کے بےمان دیکھے ہیں زیارتوں پہ جاتے ہوئے, جو بےمانی کو ہولڈ پہ رکھ کے جاتے ہیں تاکہ واپس آئیں وہیں سے شروع کریں جہاں پہ ختم کی تھی, بلکہ بعض اوقات تو وہاں فون پر بھی کر رہے ہوتے ہیں, ہاں کر لو قبضہ, اتنی رشوت دے دو, کام چلاؤ اپنا, کام بھی ناجائز. تو کون سی زیارت ہے جو یہ کام کرواتی؟ اس طرح کی حدیثیں چونکہ عوام پسند ہوتی ہیں, عوام کو مزہ آتا ہے یہ سن کر, بنسبت ان حدیثوں کے جس میں کندھوں پہ ذمہ داریاں آ رہی ہوں, تو پھر
ممبر چونکہ ایک بڑی حد تک کمرشل ہو گیا ہمارا, تو پھر یہ لوگ وہی باتیں کرتے جس سے کمرشل فائدہ ہو. لیکن آیا قیامت کے دن سننے والے یہ کہہ کر بچ جائیں گے اللہ کی بارگاہ سے کہ ہمیں تو گمراہ کیا ہے اس مولوی نے, ہمیں تو جناب اس امامے والے نے, اس جنا کیپ والے نے, اس ذاکر نے, اس شاعر نے, یا اللہ اس کو پکڑ ہمیں چھوڑ, بچ جائیں گے؟ قرآن کہتا ہے نہیں بچیں گے. قرآن کہتا ہے اللہ کہے گا تم دونوں اکٹھے جاؤ گے ادھر, کیونکہ تم اپنے دنیاوی معاملات میں تو بڑے تیز تھے, بڑے ایکسپرٹ تھے, دین کے معاملے میں کیوں گائے کی طرح بن جاتے تھے؟ دنیا کے لیے محنت کرنے کو تیار تھے, دین کے لیے تھوڑی بہت محنت کیوں نہیں کر سکتے تھے؟ تو ہم نے آپ کی خدمت میں سورت پہلی آیت ہم نے کس سورت کی بیان کی تھی آپ کی خدمت میں, یاد ہے آپ کو؟ سورت ال اس سے پہلے سورت الاعراف, اور اگر آیت نمبر بھی ہو جائے تو کیا بات, آیت نمبر 6. اچھا, میں سوال یہ پوچھ رہا ہوں, اس کا جواب کوئی نہ دے, ٹھیک ہے نا, اس کا جواب اپنے دل میں نا اللہ تعالیٰ کو دے دو کہ آپ میں سے کتنے لوگ ہیں جنہوں نے یہاں سے جا کر کوئی نہ کہے ہاں یا نہ, کوئی ہاتھ کھڑا نہ کرے, جواب دل میں کس کو دے رہے ہیں؟ اللہ کو. مجھے جواب دے بھی تم, میں نے کیا کر لینا, ٹھیک ہے, کہ کتنے لوگ ہیں جنہوں نے کل جا کر سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 6 دیکھی تھی, اور بس جواب ہو گیا, اور کتنے سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 6 کے بعد پھر کون سی سورت کی طرف ہم گئے تھے؟ سورۃ المائدہ 116 نمبر آئے. سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 6 کیا کہہ رہی تھی؟ اب وہ حدیث آپ کے ذہن میں رہے, بغیر حساب کتاب کے نبیوں کے ساتھ جنت میں جائیں گے, اور آیت قرآن کہہ رہی ہے کہ ہم نبیوں سے بھی پوچھیں گے, اور پوچھیں گے, ضرور پوچھیں گے. پھر سن لیں, نبیوں سے سوال کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نبیوں نے اللہ کی نافرمانیاں کی ہوئی, بلکہ سوال ہر اس شخص سے ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ نے کوئی ذمہ داری دی تھی, اور نبیوں کو تو سب سے بڑھ کر ذمہ داریاں دی ہوئی. تو کیا فرمایا آیت نمبر 6 میں؟ کہ ہم ضرور ان سے بھی سوال کریں گے جن کی طرف نبی بھیجے تھے, اور ہم رسولوں سے بھی ضرور سوال کریں گے, تاکید کے ساتھ. بس بغیر سوال کے جب رسول نے نہیں آگے جانا تو باقی کوئی کسی کھیت کی مولی نہیں ہے, چاہے طالب علم ہو, چاہے شوہر کی اطاعت گزار زوجہ ہو, اور چاہے والدین کی فرما بردار اولاد ہو. اب دیکھیں کیوں ضروری ہے قرآن پڑھنا, ورنہ جو پیکج والی حدیث ہوگی واہ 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 سبحان اللہ کیا سونی حدیث بیان کی ہے, پتہ سوری کوئی نہیں کہ اللہ کی کتاب میں اس موضوع کے بارے میں کیا کہا گیا. امامے والا حدیث سنا رہا ہے, صحیح ہونے کی کوئی گارنٹی نہیں. جنا کیپ والا ہے, شلوار قمیض والا ہے, یا پتلون والا ہے, یا دھوتی والا ہے, کوئی فرق نہیں ہے, وہی کچھ قابل قبول ہے جس کے خلاف اللہ کے قرآن نے نہ کہا. اب آپ ان دونوں کو ساتھ رکھیں, حدیث کو اور اس آیت کو. حدیث کہہ رہی ہے یہ لوگ انبیاء کے ساتھ بغیر حساب کتاب کے جائیں گے, یعنی کوئی ان سے کچھ نہیں پوچھے گا, اور اللہ کہہ رہا ہے میں جن کی طرف رسول بھیجے ان سے بھی ضرور پوچھوں گا, اور میں رسولوں سے بھی ضرور پوچھوں گا, تو کون سی بات صحیح ہے؟ بس اس کے بارے میں احتیاط کرنی پڑے, اس لیے کہ جب تقریریں تیار ہو رہی ہوتی ہیں عشروں کے لیے, خمسوں کے لیے, تو فوکس اس پہ ہوتا ہے کہ نعرہ کیسے لگے گا. ایسے بات بیان کرنی ہے کہ اینڈ میں پبلک نعرہ لگا رہے, تبھی تو جب نہیں لگتا تو وٹ پڑتے ہیں پیٹ میں خطیبوں کو. دین کے بارے میں ایک مومن کا رویہ سنجیدہ ہونا چاہیے. توجہ فرما رہے ہیں, جب لوگ نعرہ نہیں مارتے تو خطیب کہتے ہیں نا مجمع لگتا ہے کوئی نہیں بیٹھا ہوا, فلاں ہے یہ وہ, کبھی مجمع سے کسی نے کہا تو چپ کر کے اب تو سیدھی طرح اپنی بات کر جو کرنی ہے, نعرے کروانے کا کیا تجھے شوق, بات سمجھاؤ. جب نعروں کا زیادہ شوق ہوتا ہے نا
تو اس ماحول میں سنجیدہ بات کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. آپ خود بتائیں جس کو ہر دو منٹ کے بعد نعرہ چاہیے وہ کس طرح سنجیدہ بات کر سکتا ہے, کس طرح وہ باتیں بتا سکتا ہے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کی, جبکہ ذمہ داری ساری سننے والے کے کندھوں پہ آ رہی ہو, نعرہ کہاں سے آئے گا؟ آتا آتا بھی ریورس ہو جائے گا. میرے کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ مثلا جو اچھی بات فلان بیان ہو آپ سلوات نہ پڑھیں, نہ ضرور لگائیں, لیکن اگر کوئی خطیب کہے نا نہ کرے تاکہ اس کی طبیعت کو آرام آ جائے, پبلک سیاڑی ہو گئی ہے اب میری باتوں میں نہیں آئے, خود سے بے شک لگائیں لیکن کسی کی ڈیمانڈ پر. میں تو دو چیزیں ریکمینڈ کرتا ہوں اس قوم کو, اللہ تعالیٰ کا جو دین پڑا ہے اس کے نتیجے میں, جو پیسے مانگے اس کو کہے خدا حافظ, تو مت یا تو بہتر, ٹھیک ہے نا. اسی طرح جو داد مانگے اس کو مت دے, ہاں جو بے لوس ہے آپ کی مرضی, ٹھیک ہے نا. تو اگر یہ دو اصول ہو جائیں نا آپ دیکھیں کیسی صفائی ہوتی ہے, کیسے سنجیدہ باتوں کا ماحول بنتا ہے, ورنہ بن ہی نہیں سکتا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. صلوات پڑھیں محمد والے پہ. سورۃ المائدہ آیت نمبر 116, اللہ کیا فرما رہا ہے بلکہ اللہ کیا بتا رہا ہے کہ قیامت کے دن حضرت عیسیٰ ابن مریم کو اللہ تبارک و تعالی بلائے گا اور ایک ایسا جرم جس سے حضرت عیسیٰ کا کوئی تعلق نہیں ہے لیکن چونکہ حضرت عیسیٰ کے نام پہ ہوا ہے تو حضرت عیسیٰ کو بلایا جائے گا قیامت کے دن اور کہا جائے گا کہ آپ کا نام اس شرک میں, اس غلو میں, اس کفر میں استعمال ہوا ہے, آ کر گواہی دیں. آپ نے کہا تھا ان سے کہ یہ کون. اب یہ ایک ایگزامپل ہے, بالکل اسی طرح کی گواہی اللہ کا نبی ائمہ اہل بیت ان کو بلایا جائے گا کہ یہ جو پیچھے لمبے لمبے غلو کرتے تھے اور تمہیں اللہ جیسا بنا دیتے تھے یہ آپ ان کو کہہ کر آئے تھے, تو وہ بھی وہی کہیں گے. اب یہ کلمات سن لیں حضرت عیسیٰ کی, صلوات پڑھ دیں محمد والے. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ, اس کا لفظی ترجمہ اس طرح سے, اور جب اللہ نے کہا اے مریم کے بیٹے عیسیٰ, قیامت تو ابھی نہیں آئی, یہ مسئلہ تو قیامت کے دن ہونا ہے, تو اللہ فرما رہا ہے جب اللہ نے کہا, گویا ماضی میں ہو چکا ہے, مستقبل کے لفظ کیوں نہیں, اگر ہوتا ہے نا وَإِذَا قَالَ اللَّهُ, اور جب اللہ کہے گا, یہاں پہ اِذَا نہیں ہے اِذ ہے, اِذ جو ہے نا وہ ماضی کے معنی میں ہوتا ہے. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ, اور جب اللہ نے کہا, یہ کیوں جو بات مستقبل میں ہونی ہے اس کو ماضی کے لفظوں میں کیوں کہا جائے؟ جب بھی قرآن میں ایسا ہو ایک خاص مقصد ہوتا ہے, ایک خاص معنی ہوتا ہے, اور وہ معنی کیا ہوتا ہے کہ اس کا ہونا اتنا یقینی ہے کہ گویا ہو چکا ہے. اس کی مثال دیتا ہوں آپ, اس کی مثال آپ کو دیتا ہوں, کل تو نہیں دی تھی جی, نہیں دی تھی, ٹھیک ہے, اس لیے کہ دو جگہ بجنے سے تو بندہ بعض اوقات مکس اپ کر جاتا ہے, ٹھیک ہے, سنیں غور سے. ایک بچہ ہے جو اچھا نالائق ہے, اس کے امتحان میں ایک مہینہ رہ گیا اور اس کے والدین پیرنٹس اس کے ٹیچر کے پاس جاتے ہیں, کہتے ہیں جی ہمارے بچے کی کیا صورت ہے, تو ٹیچر کہتا ہے فیل ہے, فیل ہے. کہتے ہیں سر ابھی تو مہینہ امتحان میں پڑھا, ہو سکتا ہے پاس ہو جائے, یا آپ زیادہ سے زیادہ یہ کہیں کہ فیل ہوگا. تو استاد کہتا ہے جو میں جانتا ہوں فیل ہے, ٹھیک ہے, فیل ہے. ہمارے یہاں الیکشن ہوتے ہیں, جب آپ کے یہاں بھی ہوتے ہیں تو بعض اوقات تو فلانا اے تھے ہر گئے, ابھی ہرا نہیں ہوتا, پہلے ہی کہہ رہے تھے ہر گئے, چونکہ ہلکے کی پوزیشن ایسی ہوتی ہے. تو یہ جب کوئی بات
مستقبل میں ہونی ہے لیکن یقینی ہے, تو اس کے بارے میں ہم بھی اپنی زبان میں بھی ماضی کا لفظ استعمال کر دیتے ہیں. یہ اس کا تعلق فصاحت اور بلاغت سے, اور آپ کو پتہ ہے قرآن فصاحت اور بلاغت کا معجزہ ہے, ٹھیک ہے. تو بس لفظی ترجمہ یہ ہوگا, اور جب اللہ نے کہا, لیکن مراد کیا ہے؟ جب اللہ کہے گا, یقینی ہے کہ یہ ہوگا. تو سوال کس سے ہو رہا ہے؟ عیسیٰ ابن مریم. اور جب اللہ نے کہا, یعنی جب اللہ کہے گا, کیا کہے گا؟ یا عیسیٰ ابن مریم, اے مریم کے بیٹے عیسیٰ, انت قلت للناس, کیا تو نے کہا تھا لوگوں سے؟ اللہ کو سب پتہ ہے, لیکن قیامت ایسی ہے, یہاں پہ تو بگا بگا کے جنت میں گھسا رہے ہوتے ہیں, اس طرح کوئی چیز قرآن میں نہیں. آپ یہاں اپنی شیعوں کی مجلس سے اٹھے, ادھر جا کے بریلیوں میں بیٹھے, آپ سے زیادہ سپیڈ سے وہ گھسا رہے ہو جنت میں. پھر تیسرے فرقے کی جائے, وہ کہہ رہے ہیں یہ دونوں شیعہ بریلوی جنمی ہیں, ہم نے بھاگ کے جنت میں جانا. چوتھے کے پاس جائے, وہ کہہ رہے ہیں یہ تینوں جنمی ہیں, ہم نے جانا. اور عوام ماشاءاللہ ساروں کی فارغ ہے قرآن سے, تقریباً 19-20 کے فرق کے ساتھ. ایک اللہ کا کام پسند نہیں آیا, ہر چھوڑو کی باتیں پسند آتی ہیں, اللہ کا کلام پسند نہیں آیا, رغبت نہیں ہوتی اس, پڑھتے نہیں. جتنی مرضی لمبی, وہ ایک صاحب آپ کو سنایا تھا کہ وہ بتا رہا تھا کہ حضرت غوث کا نام دستگیر کیسے پڑھو, سنایا آپ کو؟ ویڈیو ہے میرے پاس, سنیں ذرا. ادھر ہمارے مولا علی کو اللہ تعالیٰ سے اوپر لے جا رہے ہوتے ہیں نا, یہ کام اس کا برابر کر رہے ہوتے ہیں, ادھر بھی گھٹ نہیں ہے. تو وہ کہہ رہے کہ آپ کو بتاؤں پبلک کو کہ حضرت غوث اعظم کا نام دستگیر کیسے پڑھا تھا, کہ اللہ تعالیٰ نے جب کائنات خلق کی تو جب سات آسمان بنا لیے تو حضرت غوث کو بلایا کہ چیک کرے ٹھیک بنائے یا ٹھیک. پتہ نہیں ان مریضوں کو, چاہے ہمارے میں سے ہو چاہے ان میں سے ہو, ان مریضوں کو اللہ کے ساتھ کیا پرابلم, کیونکہ ان کے دلوں میں شرک کے جراثیم. اللہ کی شان گھٹا کے, اللہ کے بندوں کو اللہ کے برابر کر کے ان کو ٹھنڈ پڑتی. آج کل کچھ لوگ ایسے ہیں, اور کچھ سننے والے بھی کچھ بولنے والے بھی, جب تک اللہ کی شان کو نہ چھیڑ لیں فضائل کا ٹھرک پورا نہیں ہوتا. ان کا لیول اتنا ہائی ہو گیا ہے کہ جب تک اللہ سے ٹکر, اگر یہ ہستیاں نہ کریں تو اللہ کے کام بھی نہیں ہوتے. اور بے شرمو, اللہ بے نیاز ہے ہر کسی سے, اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں, یہ نہ کرے تو اللہ کے کام بھی نہیں ہوتے. پھر جو منہ مارتے ہو نماز میں, کہتے ہو اللہ الصمد, اگر نماز پڑھتے ہو تو اللہ سب سے بے نیاز ہے اور سب اللہ کے نیاز مند ہیں, اللہ کو کسی کی ضرورت نہیں ہے اور سب کو ہر چیز میں اللہ کی ضرورت ہے, پھر یہ کیوں پڑھتے ہو نماز میں؟ جبکہ تمہیں فضائل کے نام پہ اللہ کو کسی کا محتاج کرنے کا تمہیں شوق ہے. لغویات بولتے پبلک کیوں مان لیتی ہے؟ اس لیے کہ قرآن سے دھوتی ہوئی, قرآن کا کچھ نہیں لگائے. حدیث ثقلین پہ نعرے مارتے ہیں, قرآن کے نیڑے نہیں جاتے, اور کہتے ہیں وہ گمراہ ہو گئے, اہل بیت کو نہیں ماننا. تو آپ قرآن کو مان مان کے تھکے پڑے, پڑھ پڑھ کے. عجیب غیر سنجیدگی ہے دین کے بارے میں. تو توجہ کریں, کہتا ہے کہ غوث پاک کو اللہ نے بلایا, غوث پاک انجینئر تھے نا, انہوں نے دیکھنا تھا آسمان صحیح بنے یا سب صحیح نہیں بنے. نیچے جو بھیڑے بیٹھی ہوئی ہیں, واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اب حضرت عیسیٰ جواب میں, اب ذرا جواب سنیں اور ادب دیکھیں. حالانکہ حضرت عیسیٰ بالکل بے قصور ہے, لیکن سوال کرنے والا کون ہے؟ اللہ ہے. تو ڈائریکٹ یہ بھی نہیں کہیں گے کہ میں نے نہیں کہا, یہ انتہائی ادب ہے. سنیں کیا کہیں گے. قال سبحانک, عیسیٰ کہیں گے تیری ذات ہر عیب سے پاک, یعنی اس میں ایک عیب یہ ہے کہ تیرے ساتھ کوئی اور معبود ہو. قال سبحانک, عیسیٰ کہیں گے تیری ذات ہر عیب سے پاک ہے.
آگے سنیے, ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق, میرے لیے تو یہ بات بنتی نہیں تھی کہ میں وہ کہوں ان سے جس کا مجھے کوئی حق نہیں. یہ نہیں کہہ رہے میں نے نہیں کہا, پہلے کہہ رہے ہیں کہ حقیقت یہ ہے, یعنی میں نے کہا ہو یا نہ کہا ہو, حقیقت یہ ہے کہ یہ بات کرنے کا مجھے کوئی حق نہیں تھا. مولا علی بھی یہی کہیں گے. پھر شاعر حضرت, میں نے سحری کو برا کیوں کہوں, ٹھیک ہے نا, میرے دل میں بھی اس کا خدا رہتا ہے. واہ واہ واہ, سبحان اللہ سبحان اللہ. مولا علی نسیری پہ لعنت کر رہے, یہ کہہ رہا میں نسیری کو برا کیوں کہوں, کیونکہ وہ مولا علی کو اللہ مانتے. اتنے عشق علی میں آگے چلے گئے کہ جس پر مولا علی لعنت کر رہے ان کو پیارا لگتا ہے, اس کا کیا قصور ہے, علی ہے ہی ایسے. اہل بیت کی محنت میں پانی پھیرو فضائل کے نام پہ, اور پھر جناب کہو کہ ہماری سفارش کریں گے قیامت کی. توجہ کریں, توجہ کریں. عیسیٰ کہیں گے ما یکون لی ان اقول ما لیس لی بحق, میرے لیے یہ بات بنتی نہیں تھی کہ میں وہ کہوں جس کا مجھے کوئی حق نہیں تھا. پھر کیا فرمائیں گے, یہ دوسرا ادب کا, ادب کی دوسری سیڑھی, دوسرا قدم اللہ کے آگے انکساری کا. فرمائیں گے ان کنت قلتہ فقد علمتا, پروردگار اگر میں نے کہا ہو تو یقیناً تجھے تو پتا ہوگا. نہیں کہہ رہے میں نے کہا یا نہیں کہا, اللہ کی طرف بات کو پلٹا رہے ہیں. ادھر تو پیر کہتے ہیں فرشتوں کو, جاؤ اللہ سے کہو میرے مرید کو چھاڑ دو سٹوریاں, کیونکہ قرآن نہیں پڑھا, پھر یہ سٹوری. وہ پھر آتے ہیں فرشتے کہتے ہیں پھر جاؤ, وہ کہہ رہے ہیں اللہ, وہ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں اس کو نہیں چھوڑنا, پھر جاؤ. اخیر اللہ تعالیٰ ہی ہار مانتا ہے. ان کی لغویات دیکھیں, اور قرآن میں اس اول العزم نبی عیسیٰ کتنے زیادہ معجزات ذکر کیے اللہ نے, عیسیٰ کی کتنی عظمت بتائی ہے قرآن نے حضرت عیسیٰ کی. اپنی ماں کی گود سے بولے تھے وسلام علیہ یوم ولدت ویوم اموت ویوم ابعث حیا, اور اللہ کا سلام ہے مجھ پر جس دن میری ولادت ہوئی اور جس دن میں مروں گا اور جس دن میں دوبارہ اٹھایا جاؤں گا. اللہ کا سلام ہی سلام ہے, اس کو بھی اللہ بلا کے پوچھ رہا ہے, باقی کوئی بغیر سوال کے جائے گا, پوچھ رہا بھی اس بات پر ہے جو اس نے کی کوئی نہیں. اور وہ کتنے ادب سے جواب دے رہے ہیں, ان کنت قلتہ فقد علمتا, اگر میں نے یہ بات کی ہو تو یقیناً تجھے تو پتا ہوگا. کیوں پتا ہوگا, اگلا ادب دیکھیں, تعلم ما فی نفسی ولا اعلم ما فی نفسک, تو جانتا ہے جو کچھ میری معلومات ہے لیکن میں نہیں جانتا تیری معلومات, میرا علم ناقص ہے تیرا علم کامل ہے, اصل بات وہی ہوگی جو تجھے پتا. انتہائی ادب, انک انت علام الغیوب, تو ہے بہت زیادہ غیبوں کا جاننے والا. یہ مثال ہے عیسیٰ کی, رسول اللہ بھی یوں ہوں گے, مولا علی بھی, اہل بیت بھی یوں ہوں گے. توجہ فرما رہے, کیونکہ اہل بیت قرآن سے جدا نہیں, نہ کہ اہل بیت کی شخصیات کچھ اور ہیں. یہ آیت نمبر 116 تھی, انک انت علام غیوب, یقیناً تو ہے علام بہت زیادہ علم رکھنے والا. غیوب غیب کی جمع ہے, یعنی عیسیٰ کہہ رہے ہیں تو زیادہ جانتا ہے, مجھے تو یہ پتہ ہے کہ اگر میں نے کہا ہو تو میں نے غلط ہی کیا ہوگا, یہ بات بنتی نہیں تھی, اور اگر کہا ہو تو تجھے یقیناً پتا ہوگا, اس لیے کہ جو میں جانتا ہوں تو سب جانتا ہے لیکن جو تو جانتا ہے وہ میں نہیں جانتا. اصل اتھارٹی تیرا علم ہے, تیرے سامنے کسی کا علم اتھارٹی نہیں. یہ ادب, انک انت علام الغیوب, بے شک تو ہے غیبوں کا بہت زیادہ جاننے والا. آیت نمبر 116 یہاں ختم ہوتی ہے, اگلی آیت نمبر 117 ہے. ابھی وٹنس جاری ہے, ابھی گواہی عیسیٰ کی جاری ہے. پھر کیا فرمائیں گے,
ابھی بھی آخر تک یہ نہیں کہتے کہ میں نے تو نہیں کہا. وجہ ادب ہے. اللہ کو بھی پتہ ہے نہیں کہا, عیسیٰ کو بھی پتہ ہے نہیں کہا, لیکن ادب کی انتہا ہے. اب کیا کہیں گے؟ آیت نمبر 117 میں کیا ہے؟ مَا قُلْتُ لَهُمْ إِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ, میں نے ان سے اور کچھ نہیں کہا تھا سوائے اس بات کے جس کا تو نے مجھے حکم دیا. یعنی میں تو تیرا نوکر تھا, میں تو تیرا فرما بردار تھا, مجھے تو جو تو نے حکم دیا تھا میں نے تو ان کو بالکل, مَا قُلْتُ لَهُمْ, میں نے نہیں کہا ان سے, اِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ, سوائے اس بات کے جس کا تو نے مجھے امر کیا تھا. اور وہ بات کیا تھی؟ اَنِ اعْبُدُ اللَّهَ رَبِّي وَرَبَّكُمْ. اور وہ بات یہ تھی کہ میں نے ان سے کہا تھا اللہ کی عبادت کرو جو میرا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب. میں نے تو یہ کہا, میں نے یہ اب میرے منہ سے نکلنے لگا تھا, میں نے کب کہا تھا کہ مجھے اور میری ماں کو بنا دو؟ عیسیٰ یہ نہیں کہیں گے. اور یہ انتہائی ادب ہے. آپ غور کیجیے گا, اگر آپ اللہ کرے آپ یہ کریں, ان آیات کو کھول کے دیکھیے گا, بھائی عیسیٰ ڈائریکٹ جواب بھی نہیں دے رہے, ادب پہ ادب کیے جا رہے, انکساری پہ انکساری کیے جا رہے. اور یہاں پہ جو قیامت کی سٹوریاں سناتے ہیں نا, اینج پھاد کے چھڑا لینا, یہ سارے ڈرامے باز ہیں. یا کم سے کم ان کو پتہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قیامت کے کیا مناظر قرآن میں بیان کیے. ما قلت لهم الا ما امرتنی به, اس لیے پھر ڈرامے باز کہتے ہیں اوے ترجمہ پڑھ کے تینوں پتہ لگ گیا, تینوں پتہ 70 معنی اندر قرآن دے. یہ ان کی دھوکے بازی ہے فراڈیوں کی, چونکہ بات نہیں ماں اور کسی کتاب کے بارے میں نہیں کہیں گے, ان کے اپنے کسی مامے چاچے نے لکھی ہوگی اس کے بارے میں نہیں کہیں گے تینوں کی میں پتہ لگ گیا, کہیں گے کیا سونی کتاب لکھی ہے, ایک ایک لفظ ایج لکھے اس کی گال نہیں دماغ دے میں ٹھوک جاندی ہے. اللہ کی کتاب کی باری آئے گی, سانوں کی پتہ کی مطلب؟ صرف اللہ ان کو اچھا نہیں لگتا, نہ اس کی کتاب اچھی لگتی, جبکہ کہتے ہیں ہم مانتے حدیث ثقلین کو ہیں کہ دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامنا ہے, ایک قرآن کو ایک اہل بیت کو. قرآن لی مٹھی کھولو بے شائی کو. میں نے ان سے کچھ نہیں کہا تھا سوائے اس کے جس کا تو نے مجھے امر کیا تھا کہ اللہ کی بندگی کرو جو میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے. اب ذرا غور سے سنیں, وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, گواہی مانگی ہے نا اللہ نے, وٹنس, عیسیٰ گواہ حاضر ہو, عیسیٰ ابن مریم حاضر ہو, آپ کا نام جرم میں استعمال ہوا ہے, شرک کیا ہے آپ کی قوم نے, غلو کیا ہے آپ کی قوم نے, آپ کو اللہ کی ذات کے ساتھ جوڑا ہے, انہوں نے کہا یہ اللہ کا بیٹا ہے, اللہ کا بیٹا یعنی اللہ ہے اور اس کی ماں بھی, لہٰذا آ کر اپنی گواہی اپنی کلیئرنس دیں. حضرت عیسیٰ کہیں گے پروردگار یہ کہہ دیا حضرت عیسیٰ نے, اب کیا فرمائیں گے؟ وَكُنْتُ عَلَيْهِمْ شَهِيدًا, اور میں ان پر گواہ رہا, مَا دُمْتُ فِيهِمْ, جب تک میں ان کے درمیان موجود تھا. یہ جو کھڑی ہے نا میری قوم, جب تک میں ان کے درمیان موجود تھا میں گواہ ہوں, میں نے یہ باتیں کی تھی. فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي, تو جب تُو نے مجھے اپنے پاس بلا لیا, جب تُو نے اے پروردگار جب تُو نے مجھے اپنے پاس بلا لیا, كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ, پھر تُو ان پر نگران تھا. کیوں؟ وَأَنْتَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ شَهِيدٌ, اور تو ہے ہر چیز پر گواہ. میری گواہی کب تک ہے؟ جب تک میں ان کے درمیان موجود تھا. جب تو نے اٹھا لیا پھر تو نگران ہے. پیچھے غریبوں نے کتنی محنتیں کی شرک کرنے کے لیے اور غلو کرنے کے لیے, تو نگران تھا ان پر کیونکہ تو ہے جو ہر چیز پر گواہ. یہاں پر آیت نمبر 117 ختم ہوتی ہے اور حضرت عیسیٰ کی گواہی بھی ختم ہوتی ہے. اب ہے حضرت عیسیٰ اپنی امت کے بارے میں کیا کہیں گے. اب آگے وہ آیت نمبر 118 خود جا کے دیکھیے گا تاکہ پتہ چلے میں نے کوئی اوپر نیچے نہ کیا. گواہی ختم ہو گئی لیکن ابھی کچھ باقی رہ گیا, کیونکہ امت تو آئی کھڑی ہے کہ عیسیٰ نے پکڑ کے ہمیں لے کے جانا. اب حضرت عیسیٰ اپنی امت کے بارے میں کیا فرمائیں گے یہ قرآن بتا رہا. ان تعذبہم, اگر تو انہیں عذاب کرے, میں تو گواہی دے دوں
اس گواہی میں ذرا بھی حضرت عیسیٰ نے کہا کہ یا اللہ میں نے کہا تو نہیں تھا لیکن ہیں تے غریب میرے, چاوڑ دو نہ چھاڑ دو. کیا کہیں گے؟ یہ کہیں گے, سنیے آیت نمبر 118, ان تعذبہم, اگر تو عذاب کرے انہیں, فانہم عبادک, تو اس میں تو شک ہی کوئی نہیں, تیرے ہی بندے, مطلب یہ کہ میرے کوئی نہیں کہ میں تیرا, میں ان کا مالک ہوں یا میں تیرا پارٹنر ہوں, تیرا شریک ہوں, تیرے بھی ہیں میرے بھی ہیں, تیرے ہیں. اگر تو عذاب کرے تو یقیناً, فَإِنَّهُمْ, تو یقیناً یہ لوگ عبادک, تیرے بندے. وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ, اور اگر تو مغفرت کرنا چاہے, سنے, فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ. اچھا, اللہ کے فضائل پہ کوئی نہیں نعرہ چل رہا, ٹھیک ہے, سوتیلا اللہ, صلوات پڑھے محمد والے, یہ ہمارا الحمدللہ پورے پاکستان کا تجربہ ہے. یا علی, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, اللہ کے ذکر سے مومن کا دل ہلنا چاہیے. اللہ نے فرمایا مومن بس وہ لوگ ہیں, سورۃ الانفال توبہ سے پہلے دوسری آیت, انما المؤمنون, مومن تو بس وہ لوگ ہیں, اذا ذکر اللہ وجلت قلوب, جب اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے ان کے دل ہلتے ہیں. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا, اور جب اس اللہ کی آیات ان کے سامنے پڑھی جاتی ہیں ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں. اور جو کچھ زیادہ ہی قرآن پڑھ دے اس کو کہتے ہیں اے شیعہ قوم, اس فراڈیے سے ہوشیار ہو جائے, مجلس کی آڑ میں درس قرآن دیتا ہے, ٹھیک ہے. ایسے لوگ, یہ خوبصورت کمنٹ, اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے, ایک بھائی نے میرے بارے میں کیا تھا, کراچی میں مجلس پڑھتے ہوئے لائیو جا رہی تھی تو نیچے اس نے کمنٹ کیا کہ شیعہ قوم اس دھوکے باز مولوی سے ہوشیار ہو جاؤ, یہ مجلس کی آڑ میں درس قرآن دیتا ہے. کتنا بڑا دکھ. پھر اگلے دن میں نے ان سے کہا, وہ جہاں پر مجلس پڑھ رہا تھا, کہ بھائی یہ کسی بھائی نے کمنٹ کیا ہے اور آپ دعا کریں, آپ دعا کریں میرے لیے کہ جب اللہ قیامت کے دن مجھے اٹھائے قبر سے نکال لے تو میرے ماتھے پہ لکھا ہو یہ وہ دھوکے باز ہے جو مجلس کی آڑ میں درس قرآن دیتا تھا, یہاں پہ لکھا ہو, ٹھیک ہے نا, کہ جو مجلس کی آڑ میں, سمجھتے ہیں مجلس کا قرآن سے تعلق کوئی نہیں, اس لیے کہ میں یہ کام کرتا ہوں تو مجھے کہیں سننی پڑتی. کوئی کہتا ہے مولانا صاحب درس قرآن مسجد کا موضوع ہے, ممبر کا, ممبر صرف فضائل ہوتے ہیں, چونکہ فضائل سے تمہیں کچھ کرنا جو نہیں پڑتا, اتباع کے واہ واہ کرو, پڑھنے والا فیس لے کے گھر جاوے, تو اسی جنت کا ٹکٹ لے کے گھر جاؤ, کرنا کسی کو کچھ بھی نہیں پڑتا. اور جب قرآن پڑھا جائے گا تو پھر کندھے پہ ذمہ داری آئے گی. توجہ فرما رہے ہیں, مولا علی کا خطبہ ہے نہج البلاغہ میں, خطبہ ہے, مولا فرماتے ہیں میرے بعد تم پہ ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے لمبا ہے, اس میں ایک کام کیا ہوگا کہ اس زمانے کے لوگوں کے لیے قرآن سے بڑھ کر گھاٹے والی چیز ہی کوئی نہیں ہوگی. کب؟ جب قرآن کو اس طرح پڑھا جائے گا جیسے پڑھنے کا حق ہے, اور جب قرآن کی آیات کو ہیرا پھیری کر کے بتایا جائے گا کہیں گے اس سے فائدے والی کچھ ہے ہی کوئی نہیں. یعنی قرآن کو جیسے پڑھنا چاہیے سیدھا سیدھا ویسے پڑھا جائے گا تو کہیں گے اے تو بھائی مر گیا, مر گئے ہم تو, ہمارے ہاتھ پلے تو ککھ نہیں. اور جب کوئی قرآن کی آیتوں کو ہیرا پھیری کر کے من مرضی کے معنی کرے گا اور ان کے دل میں جو جن کو پسند ہے تو کہیں گے اہ اے ہن قرآن پڑھے ہے نا, اے عالم کوئی نہیں, یہ بھی تو قرآن سنا رہے ہیں نا, جو بات پسند آئی. اس دونوں کا فرق کیسے پتہ چلے گا؟ خود قرآن کو دیکھنے سے, ورنہ قیامت تک آپ کو فرق پتہ نہیں چلے. کیونکہ جو یہاں بیٹھتا ہے اس کو آپ سے زیادہ اس فن کا پتہ ہوتا ہے, توجہ فرما رہے ہیں, اس کو اس فن کا زیادہ پتہ ہوتا ہے. ان تعذبہم فانہم عبادک,
اگر تو انہیں عذاب کرے تو یقیناً تیرے بندے ہیں، وَإِن تَغْفِرْ لَهُمْ، اور اگر تو ان کی مغفرت کرے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، تو بے شک نہ تجھ سے طاقت میں کوئی جیت سکتا ہے اور نہ دانائی میں تجھ سے کوئی زیادہ ہے۔ کیا مطلب؟ بڑی گہری بات ہے۔ یعنی اگر کوئی ان کو چھڑوانا چاہے تجھ سے طاقت کے ذریعے، تو تجھے طاقت کے ذریعے کوئی بھی نہیں لا سکتا۔ اور اگر کوئی یہ کہے کہ یا اللہ آپ فیصلہ کرتے وقت ذرا دیکھ لیجئے گا، آپ کی انویسٹیگیشن میں، آپ کے ریکارڈ میں یہ چیزیں مس ہو گئی ہیں، ان کو ذرا فائل میں ایڈ کیجئے، ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اس قوم کے بارے میں فیصلہ کر کیجئے، تو ذرا زیادہ کامل فیصلہ ہوگا۔ تو فرما رہے ہیں طاقت میں بھی تو سب سے زیادہ ہے اور دانائی میں بھی تو سب سے زیادہ ہے، نہ طاقت سے تیرا کوئی فیصلہ بدل سکتا ہے، نہ تجھے کوئی مشورہ دے کے کہ اے مجھ میں کمی رہ گئی ہے تو زیادہ بہتر فیصلہ ہو جائے، تو فیصلہ کر رہے، دونوں کی نفی کر رہے۔ اگر تو معاف کر دے، فَإِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ، نا قابل شکست بھی تو ہی اور حکمت والا بھی تو ہی۔ یہاں پر حضرت عیسیٰ کا کلام ختم۔ اگلی آیت میں کیا ہے؟ اگلی آیت میں اب اللہ کا کلام، یعنی اللہ کہے گا، قال اللہ، اللہ فرمائے گا، ھذا یوم، یہ ہے وہ دن۔ کیا مطلب؟ کون سا دن؟ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم، یہ وہ دن ہے جس دن سچوں کو ان کا سچ نفع دے گا۔ جو ڈٹے رہے سچ پر، کسی نے مانا کسی نے نہ مانا، کسی کو چنگا لگا کسی کو بھیڑا لگا، ٹھیک ہے نا، لیکن آج وہ دن ہے، یہ سچ پہ ڈٹے رہے دنیا میں، انہوں نے سچ کے سوا کچھ نہیں بتایا، آج وہ دن ہے جس دن سچوں کو ان کا سچ فائدہ دے گا۔ کیا فائدہ دے گا؟ لَهُمْ جَنَّاتٌ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ، اللہ ان سے راضی ہو گیا، اور اللہ ان کو وہ کچھ دے گا کہ وہ بھی اللہ سے، ان کو بھول جائیں گی دنیا کی تنگیاں تکلیفیں، تانے تونے جو سنتے تھے ان کو بھول جائیں گے، وہ خوش ہوں گے کہ آج ہماری صداقت نے ہمیں فائدہ دیا ہے۔ ذالک الفوز العظیم، اللہ فرماتا ہے یہ ہے عظیم کامیابی۔ توجہ فرما رہے ہیں، اب دیکھیں بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں۔ ایک کلی بات قرآن سے بتائی میں نے، اعراف کی آیت نمبر 6، اور وہ کلی بات کیا تھی؟ اللہ فرما رہا ہے ہم ضرور رسولوں سے بھی سوال کریں گے، اور سورۃ المائدہ کی یہ آیات اس کا ایگزامپل ہے کہ رسولوں سے کیا سوال ہونا ہے، جو نہیں بھی کیا پیچھے قوم کے کرتوت ہے اس کا بھی سوال ہونا، یعنی نبی کے نام پہ کوئی کالا کرتوت قوم نے کیا ہے، نبی کو کٹہرے میں بلایا جائے گا۔ کل آپ کی خدمت میں ائمہ کی ایک یا دو حدیثیں سناؤں گا جس میں امام کو کوئی بتاتا ہے آپ کے بارے میں یہ بات کی گئی ہے، امام سجدے میں گر پڑتے ہیں، روتے ہیں، اللہ سے پناہ مانگتے ہیں، اور وہ بندہ کہتا ہے مولا آپ کا تو کوئی قصور نہیں، تو مولا فرماتے ہیں کہ اے فلان، اگر عیسیٰ چپ کر جائے، جواب نہ دے، صرف چپ کر جائے اس بات پر جو نصرانیوں نے اس کے بارے میں کی ہے، تو اللہ حق رکھتا ہے عیسیٰ کو اندھا اور بہرا کر کے چھوڑ دے، اور اگر میں چپ کر جاؤں میرے بارے میں جو اس کذاب نے کہا ہے، تو اللہ حق رکھتا ہے مجھے اندھا اور بہرا کر کے چھوڑ دے۔ آپ کو میں سناؤں گا، لیکن ایسی روایتیں کتابوں سے باہر گھٹ ہی نکلتی، کیونکہ پھر بندے کہیں گے آپ اللہ کے سامنے اتنے عاجز ہوئے کھلے تو ساڈا گھر کی بڑھ، کیونکہ جو سٹوریاں سنائی ہوئی ہیں وہ تو پھر ایسے ہی۔ تو قیامت کا منظر پہلے قرآن سے دیکھ، قیامت کا منظر کیسا ہو، اس کے بعد پھر جو سٹوری اس کے مطابق وہ قبول کرے، جو سٹوری اس کے مطابق نہ ہو اسے قبول نہ کرے۔ یہی دین کا تقاضا ہے، یہی عقل مندی کا تقاضا ہے۔ صلوات پڑھے محمد والے، آج کی عرائض یہیں پر تمام۔
انشاءاللہ آپ مجھے میرے عذر کو قبول فرمائیں گے، میں نے کچھ سخت لفظ بولے، لیکن جب انسان دیکھتا ہے قریب سے قرآن کی آیات کو، اور جب دیکھتا ہے اہل بیت کی زحمات کو اسی دین کے بارے میں، اور خاص طور پہ جب دیکھتا ہے امام حسین کی قربانی کو اس دین کے بارے میں، اور اس کے بعد جب دیکھتا ہے کہ چند ٹکوں کی خاطر جو لغویات منہ میں آتی ہیں وہ دین کے نام پہ بتا کے چلے جاتے ہیں، پیسے کھاتے ہیں، تو نیچرل بات ہے غصہ آتا ہے. آپ کے اپنے گھر میں کوئی چوری کر رہا ہو آپ کو غصہ آئے گا، آپ جذباتی ہوں، ٹھیک ہے. آپ کے فیملی میٹرز میں کوئی ایسی چیز ہو جائے، کوئی بندہ انٹرفیئر ہو، نکل یہاں سے، تو کیا کرنا ہے. آپ کے لیے کوئی چیز بہت قیمتی ہو، کوئی اس میں خرابی کر رہا ہو، آپ سے برداشت نہیں ہو. تو انسان ایک مومن کی دینی غیرت کا تقاضا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ پہلے سمجھے گا تبھی، ورنہ غلط جگہ پہ غیرت کھائے گا. جہاں کھانی ہے وہاں نہیں کھائے گا، جہاں نہیں کھانی وہاں غیرت آئے گا، اگر پتہ نہیں ہوگا تو. اللہ تعالیٰ قرآن فرماتے ہیں نا، اے رسول ان سے پوچھئے کیا جاننے والے اور نہ جاننے والے برابر ہو سکتے ہیں. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، کیا علم رکھنے والے اور علم نہ رکھنے والے برابر ہو سکتے ہیں؟ ان اس کا جواب نہیں دیا اللہ نے، کیونکہ جواب واضح ہے. آگے ایک اور بات، انما يتذكر اولو الالباب، بات تو صرف عقل والے ہی سمجھتے ہیں. کتنی کلیئر بات، کس کو کھڑا کرنا ممبر پہ، کس کو کھڑا نہیں کرنا، کس سے دین لینا. کبھی ڈاکٹروں کی کانفرنس میں مجھے جا کے کھڑا کریں، کہیں گے کہ آپ کیوں آئے، آپ ڈاکٹر؟ میں کہوں نہیں جی، میں نے اتنے سال قوم میں پڑھائی کی، قوم میں پڑھائی کی، اور پھر آپ کیا کریں، یہ جگہ آپ کی نہیں، اس شعبے میں آپ کو بات کرنے کا حق نہیں، ٹھیک ہے نا. انجینئرز میں چلے جائیں آپ، وہ کہیں گے آپ کو حق نہیں، صرف یہ اسلام غریب ہے جس کا دل کرے چڑھ جائے اور جو مرضی بول. اور سننے والے کہتے ہیں پاکوں کا ذکر ہی کر لینا کر، سبحان اللہ. اللہ بھی پوچھے گا جس دین پہ حسین کا خون لگا ہے، دنیا کا کوئی اور شعبہ تھا جس کے ساتھ یہ سلوک کرتے تھے، جس کو مرضی جب اٹھا بٹھا، پاکوں کا ذکر ہی کرنا ہے، ٹھیک ہے. ڈاکٹر تو یہ نہیں کہتے، کوئی ڈاکٹری والی گال نہیں کر سکتی، انجینئر تو یہ نہیں کہتے، کوئی انجینئر والی گال نہیں کر سکتی، کرن دو، کوئی بھی نہیں کہتا سوائے اس دین. تبھی قوم کی حالت پھر یہاں پہ پہنچ گئی. قربانیاں کس کی، پھر انسان کو لگتا ہے. ایک منظر کربلا کا، ان سینکڑوں مناظر میں سے جو میرے مولا اور آقا حسین کی قربانی کی. عصر تک امام حسین اکیلے رہ گئے، سب شہید ہو گئے، ایک ہی دن میں جس کے سارے شہید ہو گئے، اور سارے ہیروں جیسے اصحاب شہید ہو گئے، پھر بنو ہاشم شہید ہو گئے، قاسم جب گھوڑے پہ بیٹھ کر نکلے تھے تو لشکر اشقیا کا ایک راوی کہتا ہے یوں لگتا تھا کہ حسین کے خیموں سے چاند نکلا ہے، ایسا حسن تھا جناب قاسم. کچھ دیر کے بعد پامال ہو گئی حضرت قاسم کی لاش. علی اکبر شبیہ پیغمبر، اے اللہ میرا گواہ رہنا، اس قوم کی طرف اس جوان کو بھیجا ہے کہ پورے روح زمین پر اس سے زیادہ تیرے نبی سے شباہت رکھنے والا کوئی، خلقن و خلقن و منطقن، خلقت کے اعتبار سے بھی تیرے نبی جیسا، جب بولتا ہے تو تیرے نبی جیسا، اخلاق دیکھو تو تیرے نبی جیسا. اے پروردگار گواہ رہنا، آج سے پہلے جب بھی تیرے نبی کی زیارت کا شوق دل میں پیدا ہوتا تھا، ہم اس جوان کا چہرہ دیکھا کرتے تھے، آج یہ جوان تیری راہ میں بھیج رہا ہوں. ابو الفضل العباس، سب جب شہید ہو گئے، اب حسین کو جانا ہے میدان کربلا میں. الوداع کے لیے آئے امام مختلف خیموں میں، پھر ایک ایسے خیمے میں بھی آئے جہاں بیمار سجاد موجود. اندر داخل ہوئے، امام سجاد بستر پر ہیں اور علی کی بیٹی عیادت کر رہی. امام سجاد کی کیفیت یہ بیان کی گئی
کہ اتنے شدید بیمار تھے, کبھی ہوش میں آتے تھے کبھی بے ہوش ہو جاتے تھے. گویا جب حسین خیمے میں داخل ہوئے سجاد ہوش میں آئے, تو پہلا جو منظر دیکھا وہ سجاد کو پریشان کرنے کے لیے کافی تھا. یہ تو جانتے تھے بابا دشمنوں کے نرغے میں گرے ہیں, اب بابا کو اکیلے پایا, نہ ساتھ عباس تھے نہ ساتھ علی اکبر تھے. جناب سجاد گھبرا گئے, کیوں کہ دشمنوں کے نرغے میں جب بھی کوئی ہوتا ہے تو اس کے قریبی محافظ اس کو اپنے گھیرے میں رکھتے ہیں کہ تاکہ دشمن نقصان نہ پہنچائے, اور ایسا ہی ہو رہا تھا کربلا میں. اب جو سجاد نے دیکھا تو اپنے بابا کو تنہا پایا, سوال کیا گھبرا کر کہ بابا حسین آپ کے ساتھ ابو الفضل العباس دکھائی نہیں دیتے. سر جھکا کر حسین نے فرمایا قد قتل سجاد, عباس قتل کر دیے گئے. اب اور گھبرا گئے, میرا بھائی علی اکبر آپ کے ساتھ نہیں. فرمایا قد قتل, وہ بھی قتل کر دیے گئے. امام سجاد ایک ایک نام لے رہے ہیں, حسین ایک ہی جملہ تکرار فرماتے ہیں قد قتل, وہ بھی شہید ہو گیا, وہ بھی شہید ہو گیا. اچانک حسین نے فرمایا سجاد سب کے نام نہ لے, میں تجھے بتائے دیتا ہوں کربلا کی سرزمین پر مردوں میں اب یا تو زندہ بچا ہے یا تیرا غریب بابا حسین زندہ بچا ہے. عزادارو یہ سنا جناب سجاد نے خود کو بستر سے نیچے گرا دیا, پھپھی اما مجھے تلوار دیجئے, میں بھی اپنے بابا کا دفاع کروں, میں بھی میدان میں جا کر جہاد کروں. حسین نے فرمایا نہیں سجاد, کربلا تیرا میدان نہیں, تیرا میدان کوفہ ہے, تیرا میدان شام ہے, تو نے ذمہ داری وہاں پر ادا کرنی.